السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مختارات أول جوامع الكلم. سباب المؤمن فسوق وقتال المؤمن كفر. مسلمان کو گالی دینا فسق ہے اور مومن سے قتال کرنا لڑائی کرنا کفر ہے. وَأَكْلُ لَحْمِهِ مِن مَعْصِيَةِ اللَّهِ اور مومن کا گوشت کھانا اللہ کی نافرمانی میں سے ہے. وَحُرْمَةُ مَالِهِ كَحُرْمَةِ دَمِهِ اور اس کے مال کی عزت اور حرمت اس کے خون کی حرمت کی طرح سے ہے. وَمَنْ يَتَأَلَّ عَلَى اللَّهِ يُكَذِّبْهُ اور جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بولے گا, جو اللہ تعالیٰ پر قسم کھائے گا, يُكَذِّبْهُ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جھٹلا دے گا. جو اللہ پر قسم کھائے گا اللہ تعالیٰ اس کو جھٹلا دے گا. وَمَنْ يَغْفِرِ اللَّهُ لَهُ وَمَنْ يَغْفِرِ اللَّهُ لَهُ اور جو معاف کرے گا اللہ تبارک و تعالی اس کو معاف کرے گا. وَمَنْ يَعْفُ اللَّهُ عَنْهُ اور جو عفو درگزر کرے گا اللہ تعالی اس سے عفو درگزر کرے گا. وَمَنْ يَكْظِمِ الْغَيْظَ يَأْجُرْهُ اللَّهُ اور جو غصہ پیے گا اللہ تبارک و تعالی اس کو اجر عطا فرمائے گا. اس میں پہلا شرط یا جملہ ہے, دوسرا جواب ہے, دونوں مجزوم ہوتے ہیں. من دو کو جزم دے گا, شرط کو بھی اور جزا کو بھی. وَمَنْ يَصْبِرْ عَلَى الرَّزِيَّةِ يُعَوِّضْهُ اللَّهُ اور جو مصیبت پر صبر کرے گا, رضیہ مصیبت نقصان, يعوضه الله. ومن يتبع السمعة يسمع الله به اور جو شہرت کے پیچھے چلے گا, شہرت کے پیچھے پڑے گا اللہ تبارک و تعالی اس کو مشہور فرما دے گا, لیکن اس کی شہرت دوسری طرح سے ہوگی, یعنی رسوائی کے ذریعے سے ہوگی. وَمَنْ يَصْبِرْ يُضَعِّفِ اللَّهُ لَهُ جو صبر کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے اجر کو دوہرا کرے گا. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ يُعَذِّبْهُ اللَّهُ جو اللہ کی نافرمانی کرے گا اللہ اس کو عذاب دے گا. اللهم اغفر لي ولأمتي اے اللہ مجھے معاف کر دیجیے اور میری امت کو, اے اللہ مجھے معاف کر دیجیے اور میری امت کو, اے اللہ مجھے معاف کر دیجیے اور میری امت. استغفر اللہ لی ولکم میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں میرے لیے بھی اور تمہارے لیے بھی.